अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज कौमी असम्बली में एक बार फिर हंगामा राई हुई और इस बार बिलावल भुट्टो उसका महवर और मरकज थे। बिलावल ने तकरीर की। पहले आपको पता है कि कौमी असम्बली में ये सेशन चल रहा है। कल शहबाज शरीफ साहब ने लंबी तकरीर की, फिर एक और तकरीर, फिर जो पीटीआई की तरफ से जो कैद भी इख्तलाफ भी बन रहे हैं, अपोजिशन लीडर बन रहे हैं, उमर अयूब खान, उन्होंने तकरीर की। अच्छा, पीटीआई ने एक तकसीम कर दी यहाँ पे। आपको बताता चलूँ कि अब जो पार्लिमानी लीडर होंगे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के, वो असद कैसर होंगे, और अपोजिशन लीडर जो होंगे पीटीआई की तरफ से, और मोस्ट प्रोबेबली वो कह लें पूरी कौमी असम्बली में जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, चूंकि मेजॉरिटी उनकी है, वो बन जाएंगे, वो उमर अयूब खान होंगे। और बैरिस्टर गोहर को उन्होंने नॉमिनेट किया है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के लिए। कौमी असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक अहम कमेटी है, उसका काफ़ी ज़्यादा किरदार होता है, और उसके चेयरमैन की भी खास हैसियत होती है, और काफ़ी अरसे से ये है कि वो हिज़्ब इख्तिलाफ से इसका होता है। तो बैरिस्टर गोहर को उन्होंने अकोमोडेट, यानी इस तरह के पीटीआई के जो तीनों जो अहम लीडर हैं, वो एक एक उनको अलग अलग उन्होंने खाता बना लिया। अच्छा, बिलावल की तकरीर इस लिहाज से इंपॉर्टेंट है, जो उस पर शोर मचा, उस पर एहतजाज हुआ, और बिलावल भुट्टो जो पहले मुदब्बिर बनने की कोशिश कर रहे थे, आज बड़ी दानिशवराना मशवरे दे रहे थे उनको, वो मीठी मीठी बातें कर रहे थे, और कह लें कि वो बहलाने फुसलाने की कोशिशें कर रहे थे। अचानक जब उन्हें तनकीद हुई, तो बिलावल भुट्टो भी एग्रेसिव हो गए। उन्होंने इमरान खान पर चढ़ाई कर दी, साइफर की उन्होंने बात की, और इमरान खान के खिलाफ को ज़रा थोड़ा सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल किए, जो बाद में हज़फ भी, इस पर शोर मचा के कौमी असम्बली से हज़फ किया जाए। आर्टिकल 6 लगाने की भी बात की, और फिर उन्होंने कहा कि टू हेल विद हिम, ये उन्होंने जुमला भी बीच में बोला, और उस पे ज़्यादा फिर शोर मचा, फिर बहुत शोर मचा। पीटीआई के लोगों ने काफ़ी शोर शराबा भी किया, और वो काफ़ी शोर मचता रहा। बिलावल खैर उस पे मुस्कुराते तो रहे बात, लेकिन लेकिन जो मुझे एक बात लगा जो तो गलत है, कि ये नहीं होना चाहिए कि इतना जज्बाती रवैया किसी तरफ से नहीं होना चाहिए। यानी मुझे इसकी तकलीफ हुई कि बिलावल भुट्टो जब कर रहे थे तकरीर, बाद में उस शोर-शराबे में, तो पीएस पार्टी के काफ़ी लोग, 8-10 लोग उनके गिर्द आके खड़े हो गए, हिसार बना के। भई ये क्या बात है? कौमी असम्बली में भी आप अरकान पार्लियामेंट हैं, आपको हिसार बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? तो क्या पीटीआई के लोगों को भी अपना अग्रेशन जो है, वो अपनी एहतजाज ज़बानी बेशक नारा लगा दें, तकरीरों में, उनमें निकालें, लेकिन ये फिज़िकल होने का खतरा तो नहीं होना चाहिए। ये तो नहीं होना चाहिए कि भई असम्बली में कोई लीडर तकरीर कर रहा है, तो उसके लोगों साथियों को उसका हिसार बना के उसे प्रोटेक्शन के सामने लाना पड़े। ये तो बहुत एक तकलीफ़देह और बहुत ही शर्मनाक सी बात है। और इस तरह हुआ तो फिर बाकी सबके लिए ऐसा होगा। कल को इमरान खान जब तकरीर करने आएँगे, तो उनके घर भी हिसार बनेगा इस तरह। तो ये नहीं करना चाहिए इनको, फिज़िकल टच नहीं होना चाहिए, और एक-दूसरे से दूर रहना चाहिए। कल एहतजाज करते हुए पीएस पार्टी के लोगों भी एहतजाज करते आ गए, तो फिर स्पीकर बार-बार मुदाखलत भी करते रहे, याद सादिक उनको कहते रहे कि आप अलग करें, अपनी जगह पे रहें, अपनी जगह रहें। आपको पता है ना, वहाँ पे कायदे अपोज़िशन और उनके अलग-अलग बेंचेज़ और अलग-अलग साइड्स हैं। तो लेकिन बिला जो अहम बात है जिसमें मैं कहना चाहता हूँ, कि बिलावल भुट्टो विकेट के दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे थे, जो आज बुरी तरह नाकाम हुई। आज वाज़ेह हो गया और साबित हो गया कि बिलावल को एक पोज़ीशन लेनी पड़ेगी। बिलावल भुट्टो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी जो जमात है, वो हुकूमत की पार्टनर है, हुकूमती पार्टनर है, हुकूमत का हिस्सा है। इनफैक्ट हुकूमत चल नहीं सकती अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी हमायत विथड्रॉ कर ले। ये 201 वोट मिले हैं वज़ीर-ए-आज़म को, तो अगर पीपल्स पार्टी के वोट निकाल दिए जाएँ, तो उनकी सिंपल मेजॉरिटी पीएमएलएन की नहीं बन सकती, और इसके एवज़ ही वो सदर भी बनवाना चाहते हैं, गवर्नर भी बनवाना चाहते हैं, उन्होंने डिप्टी स्पीकर भी बनवाया है, चेयरमैन सेनेट भी बनाना चाह रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी अपने सारे काम निकलवा रही है, हुकूमत का हिस्सा, और वो हुकूमती हिस्सा है। बिलावल को हुकूमत के कैंप में शामिल है, उनको वहीं पे ही रहना पड़ेगा। अपोज़िशन लीडर बनने की कोशिश उनकी नाकाम हुई आज, क्योंकि या तो उनको अपोज़िशन को चूज़ करना पड़ेगा, या हुकूमत को चूज़ करना पड़ेगा, और जब आप अपोज़िशन को चूज़ करना पड़ेगा, तो आपको फिर वाज़ेह एक मौक़िफ़ लेना होगा, गलत तो गलत कहना होगा। ये नहीं कि आप अपनी मर्ज़ी से मीठा-मीठा हाँ पर कड़वा-कड़वा थू करते रहें। एक चीज़ को आप हाँ कर दें और 2 चीज़ों पे आप ना करें, ऐसा नहीं होगा। जो उन्होंने महमूद अक़ज़ई की घर हमले की, जो पुलिस का जो वहाँ पे रेड हुआ और वो छापा मारने की बहुत ही एक शर्मनाक कोशिश की गई, उसकी उन्होंने पोली-पोली उन्होंने मज़म्मत की बिलावल ने। उनकी हुकूमत है, उनका वज़ीर आला है। सरफ़राज़ बुगटी प्रैक्टिकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा है, रुकन है, उनका उनके डिसिप्लिन का पाबंद है। तो बिलावल भुट्टो को चाहिए सरफ़राज़ बुगटी को क्लियर कैटेगोरिकली कहें, तो पूछें कि आपने ऐसा क्यों किया? भई पुलिस क्यों भेजी? वज़ीर आला की मर्ज़ी के बगैर तो पुलिस नहीं जा सकती ना वहाँ, तो वो ओथ उठा चुकी हैं, चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ के। तो उनको बड़ा क्लियर, और इनको फिर ये कि शहबाज शरीफ को कहें ना क्लियर, और जो उनके पॉलिटिकल प्रिजनर्स डाले और सारे जो दावे थे, वो उनके सारे दावे उनके गलत हैं, उनके गलत साबित हो रहे हैं, और वो जो उनका मौक़िफ़ है वो दुरुस्त नहीं है। और बाद में बहुत अच्छी
میں سمجھتا ہوں کہ اچھی خاص طور پہ اسد کیسر کی تو مدلل تقریر تھی بیرسٹر گور نے بھی، اور انہوں نے کہا صاف لفظوں میں، انہوں نے کہا کہ جب ہمارے لوگ پکڑے جا رہے تھے، ہماری خواتین کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، تو ایک لفظ ہی پھوٹے بلاول بھٹو؟ ظاہر ہے نہیں۔ آج بھی تک بھی ڈاکٹر یاسمین راشد کو، صنم جاوید کو، ابھی طیبہ راجہ جو رہا ہوئی ہیں، انہوں نے جو داستان سنائی ہے ظلم کی اور سارے مسائل کی سب چیزوں کی، خدیجہ شہاب علی تصار مہینے گرفتار رہی ہیں، اور ابھی تو یہ باقی پکڑے ہوئے ہیں، ان سب پہ کچھ بھی کہا انہوں نے؟ ایک لفظ بھی نہیں کہا انہوں نے۔ جو پرویز الہی کے ساتھ ہو رہا ہے بار بار، اس سے بلاول نے مذمت کی؟ کوئی مذمت نہیں کی۔ اور الیکشن میں دھاندلی کا بھی اب کہیں کہیں پہ بلاول نے پیپلز پارٹی نے کی، اور مجھے حیران ہے، حیرت بات ہے، پیپلز پارٹی معصوم اور مظلوم بننے کی اور مسکین بننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور بھائی اس مینڈیٹ میں یہ تو جعلی مینڈیٹ بنا ہے، اس میں پیپلز پارٹی برابر کی شریک ہے، پیپلز پارٹی بینیفیشری ہے، اور فارم 47 بھی پیپلز پارٹی کے لوگ شامل ہیں۔ یسر رضا گیلانی کیسے جیتے ہیں؟ علی موسیٰ گیلانی کیسے جیتے ہیں؟ عبدالقادر گیلانی کیسے جیتے ہیں؟ مخدوم احمد محمود کے لوگ کیسے جیتے ہیں وہاں رینجر خان میں؟ ان کے بیٹے اور بھتیجا بیٹے کیسے جیتے ہیں؟ یہ سارے فارم 47 ہیں۔ اور سندھ میں جی ڈی اے احتجاج کر رہی ہے، جے یو آئی احتجاج کر رہی ہے، سارے لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ اور کراچی میں بھی، کراچی میں خرم شیر زماں کے مقابلے میں ڈاکٹر مرزا اختیار بھی ایک سیٹ بنتی تھی؟ بالکل نہیں بنتی تھی۔ فارم 45 کے تحت وہ پی ٹی آئی کی سیٹیں ہیں، کم سے کم بھی 10-12 سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی کی فارم 47 کے برو نمینات ہیں۔ تو بلاول صاحب آپ بھی فارم 47، آپ کی پارٹی کے لوگ فارم 47 سے آئے بیٹھے، ٹھیک ہے آپ اپنی سیٹ جیت کر آئے ہوں گے، لیکن کافی جگہوں پہ پیپلز پارٹی اسی دھاندلی کی بینیفیشری رہی ہے، اور وہ مظلوم مسکین بن کے جہاں لڑائیاں ہوئی ہیں، لڑائیوں میں دوسرے لوگ بھی مرے ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ مرے ہیں، ان کو شہید کیا کہ، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے خلاف کوئی ظلم ہوا؟ بھائی کوئی ظلم نہیں ہوا، پوری طرح اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو ساتھ دیا ہے، حکومت نے، انتظامیہ نے پوری طرح آپ کو ساتھ دیا ہے، بلوچستان میں حکومت بنوائی گئی ہے، آپ اسی سسٹم کے بینیفیشری ہیں۔ جو پچھلے 1 سال سے جو کچھ ہو رہا تھا، آپ اس کے بینیفیشری ہیں۔ تھوڑا آپ کے خلاف جاری تھی چیزیں، نون لیگ کے حق میں جا رہی تھی، آپ لوگوں نے کھاپا ڈال کے، شور مچا کے، تانے دے کے، اور ساری اور ایک بلیک میلنگ کر کے آپ نے وہ بلوچستان میں حکومت حاصل کر لی ہے۔ بلوچستان میں نون لیگ کو حکومت نہیں بنانے دی گئی، آپ کا ہی وزیر اعلیٰ بنا ہے، اور ساری چیزیں آپ کے حق میں گئی ہیں، سیٹیں آپ کو، ان میں سے آدھی سیٹیں بھی آپ کو بلوچستان سے نہیں ملنی تھی، اور نہ پنجاب سے ملنی تھی۔ تو یہ کہنا یہ غلط ہے۔ پیپلز پارٹی اس کی پوری طرح بینیفیشری ہے۔ بلاول بھٹو کی یہ ایک فیک کوشش ہے، یہ ایک دوگلی کوشش ہے، 2 نمبر طریقے سے وہ اپوزیشن لیڈر بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اپوزیشن لیڈر تب بنیں گے جب آپ ایک پراپر ایک پورا ایک بات کریں، سچ کو سچ کہیں، حق کو حق کہیں۔ اور آپ دیکھیں، اصل میں یہ سمجھنا چاہیے ان سب لوگوں کو، پی ایم ایل این کو بھی اور پیپلز پارٹی کو بھی، کہ یہ نہیں کہ ملک کے نام پر آپ سب کو بیوقوف بنا لیں گے، بلیک میل کر لیں گے۔ ملک کو آگے لے کے جانا چاہیے، یقیناً لے کے جانا ہے، لیکن وہ یک طرفہ نہیں ہے، وہ 2 طرفہ ہوا۔ یہ نہیں صرف تحریک انصاف کے لوگ آپ ان کا الیکشن چھین لیں، مینڈیٹ ان کو چوری کر لیں، ان کی سیٹوں کے رزلٹ بدلے جا رہے ہیں، آج بھی بدلے جا رہے ہیں۔ فیصل آباد سے ایک رزلٹ بدلا جا چکا ہے، لودھرا سے بدلا جا چکا ہے، اور سیٹیں چھین چھین کے دی جا رہی ہیں ان کو۔ الیکشن کمیشن وہی اپنا ڈرٹی پلے کر رہا ہے، وہی گندا کام کر رہا ہے، اپنا سارا کردار ادا کر رہا ہے۔ تو یہ کام سارا ہو یک طرفہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کہتے ہیں مساق جمہوریت پہ، آپ مساق معیشت کی بات کرتے ہیں، ساتھ مل بیٹھنے کی بات کرتے ہیں، تو اس کے کوئی بیسک کوئی تقاضے تو پورے کریں، بنیادی تقاضے تو پورے کریں۔ آپ تو کوئی بیسک کام ہی نہیں کر رہے نا، پہلا کام ہی نہیں کر رہے۔ پہلا کام یہ کریں جو جہاں پہ ان کا حق بنتا ہے، کچھ سیٹوں میں تو دے نا، بیسٹر سلمان اکرم راجہ کو ہی دے دیں سیٹ ان کی۔ یہ جو خواجہ آصف کے معاملے میں جو وہاں پہ جو ظلم اور دیہاتی دھاندلی کی گئی ہے، وہی ختم کر دیں۔ یہ چودھری صالح کو جس طرح جتوایا گیا ہے، وہ سیٹ ہی بدل دیں، وہاں پہ کیسر الہی کی سیٹ بنتی ہے اور پرویز الہی کی بنتی ہے صوبائی میں۔ تو جو سرین پنڈی میں، اسلام آباد میں جو ہوا ہے، جو اب ایک سیٹ بھی کوئی کرنے کو تیار نہیں ہے، جو آپ نے گلا گھونٹا ہوا ہے تحریک انصاف کا، ان کو سانس لینے کی جگہ نہیں دے رہے۔ آج حال یہ ہے کہ محمود چودھری نے ایک تقریر کی، آپ نے گھر پہ ریڈ کر دی ہے، اور باقیوں پہ آپ سارے وہ چیزیں، ساری باتیں چل رہی ہیں۔ آج ہی خبر آئی ہے کہ پرویز الہی کو 3 مزید دہشت گردی کی مقدمات میں انوالو کر دیا گیا ہے۔ تو یہ سارا ظلم و ستم اور جبر آپ کرتے رہیں گے، اور آپ کہیں گے تحریک انصاف احتجاج ہی نہ کرے ہمارے خلاف، اور تحریک انصاف مل کے بیٹھ جائے، تو کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کوئی اتنے بیوقوف ہیں لوگ؟ میرا نہیں خیال کہ اتنے بیوقوف لوگ ہیں۔ نہ بلاول خود تو شاید ایسا ہو، لیکن کم از کم ان کو، تحریک انصاف کو لوگوں کو، یعنی سنی اتحاد کونسل کے لوگوں کو، اور باقی جو دیگر جو لوگ اس اپوزیشن کے اتحاد میں، وہ ایک بڑا گرینڈ لائنس بنے گا اپوزیشن کا احتجاج کرنے والا، یہ بنے گا۔ کیونکہ آپ نے جس طرح اتنا بڑا دھاندلا کیا ہے، تو وہ سب کچھ ایسے نہیں ہوگا کہ اب سب دھاندلی ہو گئی ہے، وزیر اعظم بن گیا ہے، وزیر اعلیٰ آپ کی بن گئی ہے، مریم نواز بن گئی ہے، اور لوگ بن گئے، اور آپ سارے چپ کر کے آ کے بیٹھ جائیں گنگنیوں میں ڈال کے، اور آپ کو مزے سے حکومت کرنے دیں اور خود بیٹھے رہیں۔ بس ایسے کیوں بھائی؟ اب اپنے عوام کے اتنا بڑا مینڈیٹ ہے، اتنی بڑی ہائی مارل گراؤنڈ پر ہیں، اخلاقی برتری ان کے ساتھ ہے، تو یہ چیزیں ایسی نہیں ہوں گی۔ یہ آگے بڑھانا ہے آپ نے چیزوں کو، تو آپ کو خود بھی کچھ چیزوں پہ پیچھے ہٹنا ہوگا، اور کچھ ان کو جگہ دینی ہوگی، کچھ ان کو دینا ہوگا، ایسے نہیں ہو سکتا۔ تو خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔